کہ بنی اسماعیل سے کنانہ، کنانہ سے قریش، قریش سے بنو حاشم، بنو حاشم سے میں، انا خیرہم نفسا و خیرہم بیتا، محمد الرسول اللہ جن ہستیوں کے وجود کا جز رہے اس ساری کل کو آدم سے لے کر عبداللہ تک سب سے نسب میں افضل بنا دیا. اور سنو مسئلہ آ گیا غوث پاک کی شان تک، بس توجہ رکھو. کیسے؟ حضور جن کے جز ہیں اس کل کو حضور نے سب سے افضل کر دیا. اب حضرت فاطمہ زہرا حضور کا جز ہیں اور ان کی کل حضور ہیں. علی مرتضی حضور کا جز ہیں، بیٹے نہیں ہیں لیکن حدیث کہہ رہی ہے علی منی وانا منہ. او بے ایمان ناسویو، یہ شیعہ کی روایت نہیں، یہ اہل سنت کے سیاستہ سے پڑھ رہا ہوں. علی منی وانا منہ، علی مجھ سے ہے میں علی سے ہوں. اور اے مومنوں میرے امتیو، ہوا ولی کل مومن بعدی، علی قیامت تک میرے مومن امتیوں کا مددگار ہے. زور سے